رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی، مہکی مہکی فضا مدینے کی، مہکی مہکی فضا مدینے کی. آرزو ہے خدا مدینے کی، آرزو ہے خدا مدینے کی، آرزو ہے خدا مدینے کی. مجھ کو گلیاں دکھا مدینے کی، ہم کو گلیاں دکھا مدینے کی. وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے. زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے. آرزو ہے خدا مدینے کی، آرزو ہے خدا مدینے کی، ہم کو گلیاں دکھا مدینے کی، ہم کو گلیاں مدینے کی. دن ہے کیسا منور و روشن، رات رونق فضا مدینے کی، چھاؤں تو ہر جگہ کی ٹھنڈی پر، دھوپ بھی وا ہوا مدینے کی، کیف آور ہے موسم سرما، گرمی مرحبا مدینے کی، پھول تو پھول خار بھی دل کش، پتیاں دل خوشا مدینے کی. ہے چمن تو حسین کانٹوں کی، جھاڑیاں خوش نما مدینے کی. ہے پہاڑوں پہ نور کی چادر، وادیاں مرحبا مدینے کی. کیف مستی بھرا سما ہے
ہوا مدینے کی مہکی مہکی فضا مدینے کی سبحان اللہ سبز گنبد کا حسن کیا کہنا خالی دل اوشا مدینے کی ذرہ ذرہ وہاں کا نورانی ہے منور فضا مدینے کی ہر گھڑی رحمتیں برسی ہیں ہے مبارک ہوا مدینے کی ظلمت شب ڈرائے گی ہر طرف ہے ضیاء مدینے کی غمزدو آنکھ کھول کر دیکھو غمزدو آنکھ کھول کے دیکھو چھا گئی مدینے کی کیوں ہو مایوس ہے مریضو تم لے لو خاک شفا مدینے کی جھولیاں بھر کے تو مدینے کی راہ لے گدا مدینے کی ذرے ذرے کی آغوش میں تور ہے یہ مگر شکارا مدینے میں سارا تجلی بدام سہی لیکن عالم لیکن ایک عالم آرا مدینے میں اگر خوشی چاہیے تو مدینے چلو زندگی چاہیے تو مدینے چلو زندگی کی بہاریں مدینے میں کیف سارے کا سارا مدینے میں کیف مستی میں ڈوبی ہوئی رات ہے گوشے گوشے میں رحمت کی برسات ہے مصطفیٰ کے مدینے کی کیا بات ہے حاصل ہر نظارہ مدینے میں نا امیدی سے تیرا نہیں واسطہ تو تو ہے قائل رحمت کبریا خالد بنوا باند رخت سفر بیکسوں کا سہارا مدینے میں ہے جھولیاں بھر کے تو بھی لائے گا جھولیاں بھر
نور چھائے دل کو جھونکا دے آ کے بادے صبا مدینے کے اے مدینے کی ہوا دل میرا افسردہ ہے اے مدینے کی ہوا دل میرا افسردہ ہے سوکھی کلیوں کو کھلا جاتا ہے جھونکا تیرا میرے مرجھائے دل کو جھونکا دے کے بادے سوا مدینے کی آ کے بادے سوا مدینے کی قافلے حاجیوں کے ہیں تیار دے دو رخصت شاہ مدینے کی ہے تمنا بقیے غرقد کی بھائیوں تو دعا مدینے کی اپنے جوتے اتار لینا تم اپنے جوتے گلی دیکھنا مدینے کی ایک مدت ہوئی جدائی کو بہت غریبی ہے مجبور ہو گئے ہیں ہم یا رسول اللہ تمہارے در سے بہت دور جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے در و دیوار تمہارے وہ چومنے آئے اسی بہانے سے دیدار یار کر لیں گے ہزار شوق سے روزے کو پیار کر لیں گے اگر حضور کے قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے ایک مدت ہوئی جدائی کو ہو اجازت عطا مدینے کی ہو اجازت عطا مدینے کی حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے ساڈے والے پیارے آ نگاواں کدو ہوڑیاں دسو منظور ہے دعاواں کدو ہوڑیاں ہو اجازت عطا مدینے کی ہائے افسوس میں بنا انسان ہائے افسوس میں بنا انسان کیوں نہ مٹی بنا مدینے کے جا کے
میں تیلو اٹھنا مدینے کی رحمت لوٹنا مدینے کی رحمت لوٹنا مدینے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی مہکی مہکی فضا مدینے